अक्सर मुझे मैसेज आते हैं कि जी अल्लाह से दोस्ती कैसे करनी है, वो कैसे पता चलेगा अल्लाह हमारा दोस्त बन गया। मैंने कहा इसकी क्या फिक्र है, अल्लाह तो सभी का दोस्त है, वो तो सबका हर हर का रब है। हर हर का रब है। उसकी आपको क्या परवाह पड़ गई, आपको क्या परेशानी पड़, आप बताएं आप अल्लाह के दोस्त बन गए हैं कि नहीं बन गए। यक तरफा मोहब्बत होती है अल्लाह से, शुरू कर दें बस। एक आदमी अभी ये वीडियो देख रहा है कि मैंने अल्लाह से दोस्ती करनी, हो गई दोस्ती। सही। छोड़े इस बार, अल्लाह से कहाँ से लेटर लेना है, आप करें, आप शुरू करें। आप अल्लाह को बताएं या अल्लाह मैं तेरी दोस्ती में, मैं तेरी दोस्ती के मिजाज में आया, आप अपना 100% मैं तेरा दोस्त बना। और सर 100% ही 10% ही देते हैं। 100% कहाँ निकलता है हम इंसानों से, हम 10% की सोचते हैं तो 1% निकलता है हमसे। 1% निकलता है। तो इतना तो आदमी करे। तो जब तस्बीह करनी शुरू करेंगे, मुसलसल करेंगे, तो आपको पता चलेगा कि एक ज़िंदगी है, उसको गुजारना है और उसके मसाइल जो आने हैं, जो हमारी समझ में आता है उसके हिसाब से उसका हल निकालना है और साथ तस्बीह करनी है। जो बंदा तवील अरसा यानी कि 2-3 साल तस्बीह कर जाता है ना, उसकी तस्बीहात पावरफुल हो जाती हैं, ग्रो कर जाती हैं। ये बात अब मैं समझा नहीं सकता, रूहानी बातें मैं करता नहीं हूँ, लेकिन अब यूँ समझें कि अगर एक बंदा 3-4 तस्बीहात रोज़ाना कर रहा है 3-4 साल से, तो उसके इर्द गिर्द पिलर्स बन गए होंगे नूर के। मेरी अपनी एक फीलिंग है, उसे उन तस्बीहात का आसरा हो जाता है। कई बलाएं डलती हैं सर जब आप 8-10 साल अल्लाह की दोस्ती के मिजाज में रहें, खताएं करते रहें, आपका दिमाग उलटता रहे, आपकी तरजीहात आगे पीछे होती रहें, आप फिर पलट के आते रहें, कैफियत आपसे छीन ली जाएं, लेकिन आप अल्लाह को याद ही करते रहें, तो इतने अरसे के बाद 2-3 साल 4 साल 5 साल के बाद एक मुसलसल कैफियत पैदा होती है। आप शादीशुदा हैं, आपके जहन में एक मुसलसल कैफियत है कि मैं शादीशुदा हूं, आपका बच्चा है, आपके जहन में मुसलसल एक कैफियत पैदा कर दी गई है कि आई एम अ फादर। ये कैफियत है, ये एक नोइंग है, ये एक अंडरस्टैंडिंग है, ऐसी है। ये एक सेंस ऑफ अंडरस्टैंडिंग है कि आई एम अ फादर। इसी तरीके से मैं अल्लाह ताला के फजल से तस्बीह करने वाला हूँ। ये कैफियत पैदा ये एक अंडरस्टैंडिंग है, ये कैफियत बन जाती है, आपको इस पे मान हो जाता है। ये मान आपके काम आता है, ये आपके आगे चलता है, आपके पीछे चलता है, आपको प्रोटेक्ट करता है। बलाएं तो आती हैं ना, आजमाइशें तो आती हैं, ट्रॉमा तो आता है, फियर्स तो आते हैं, लेकिन जब वो बला आपकी तरफ बढ़ती है और जब आपसे छीन लिए जाते हैं वसाइल और असबाब से आपको तही दामन कर दिया जाता है, तो वो कैफियत सबसे आगे होकर कहती है कि या अल्लाह मैं तेरा तस्बीह करने वाला हूं। फिर अल्लाह आता है, फिर मुआवजे भी होते हैं, फिर ऐसे ऐसे काम होने शुरू हो जाते हैं जो आप ना किसी को समझा सकें, ना किसी को बता सकें। अब बोली जाऊँ ना, क्या बताऊँ, वो समझ में है नहीं ही आने कुछ वाले नहीं। होते हैं। अल्लाह कर रहा होता है, आपको पता तो ये कैसे हो गया, ये क्या हो गया, वो क्या हो गया, ये वाला काम कैसे हो गया, ये मैं फंसे रहेंगे आप काम के अंदर, डिप्रेशन नहीं आने देगा या असलाम। अगर मैं इसको किसी तरीके से निकाल सकूं इस बात को, तो आप यूं समझिए कि कुछ अरसा कम से कम 5-6 महीने साल तस्बीह को दें, उसके बाद एक वक्त आप पे आएगा जब आपको ये फील होगा। वो रूहानी बातें नहीं है, थ्रू इवेंट्स, थ्रू एविडेंस, थ्रू योर माइंड, थ्रू योर आइज, थ्रू योर परसेप्शन, यू विल सी कि मैं एक हिसार में हूँ, अकली दलील से मैं एक हिसार में हूँ, और खौफ, बुग़्ज़, कीना, अनाद, दुश्मनियां, रंज, भूख, शैतान डराता है ना इन चीजों ऐसी से। है। ये आपकी तरफ इनमें से हादसात बढ़ते हैं और ये आपकी तरफ आते हैं, और कोई शय है जो इनकी बाइट से आपको बचाती है। डर आपको लगेगा, टेंशन आएगी, डिप्रेशन नहीं आएगा, आपको बेबस नहीं होने देगा अल्लाह ताला। अपनी गलतियों से मारें खाएंगे, कोताहियों से मारें खाएंगे, अपने मिजाज से मारें खाएंगे, आप अपनी तबीयत से मार खा लेंगे, अपने करतूतों से मार खा लेंगे, निकाल लेगा अल्लाह, गिरने नहीं देगा। गिरने नहीं देगा, आपकी गेम नहीं ओवर होने देगा। सर तस्बीह वाला नहीं हारता भाईजान, मार खाता है, हारता नहीं है। लोग हार जाते हैं, खुदकुशी हार है, पागल हो जाना हार है। तो हम डीप थिंकर्स हैं, हम अपनी सोचों में डूब जाते हैं। एक सोच आई और वो दूसरी सोच में ले गई और वो तीसरी सोच में ले गई, अभी पहली खत्म नहीं हुई तो दूसरी शुरू हो गई, 2 इकट्ठी शुरू हो गई तो फिर उसमें से तीसरी निकल आई। हम गुम हो जाते हैं सोचों में। अब एक आदमी तस्बीह करने वाला है, एक आदमी तस्बीह नहीं करने वाला है। अब जो तस्बीह नहीं करने वाला, वो अल्लाह उस पर रहम करे, वो डूब गया हुआ है, डूब गया अपनी सोचों में। उसको निकालने वाली कोई शय ही नहीं है, एंकर ही नहीं है कोई, वो किसी शय को पकड़ के नीचे गिरा ही नहीं है। वो क्या थी कुरान पाक की आयत कि उस आदमी की मिसाल ऐसी होती है जैसे वो जंगल में खो गया हो और उसके दोस्त उसे कहीं करीब से ही पुकारते हो, जैसे अभी गुम हुआ है अभी और वो चारों तरफ देखता और उसे समझ ना आता हो,
آواز کی ڈائریکشن سمجھنا آتی ہے. تو لوگ آج کل کی زندگی میں اس قدر شدید دباؤ ہے کہ لوگ پاگل ہو رہے ہیں. اور ڈپریشن پاگل پور ہے جی. تو ایک بندہ بیٹھا یا اسلام یا اسلام یا اسلام یا اللہ یا رحمان یا رحیم وٹ ایور, وہ اس کے تھاٹ کے ساتھ اس کی زبان کے ذریعے لپٹ کے جا رہی ہے اس کی سوچ کے ساتھ. وہ اس کو ڈیپ ڈرل نہیں کرنے دے گی. ساری رات بول سکتا ہوں اس چیز پہ. ایک سادہ بات بتائی کہ آپ کو ایک خاص حد سے زیادہ ڈیپ تھنکنگ میں نہیں جانے دیتی تسبیح, اگر ہر وقت چل رہی ہے تو. فرمان یاد نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جاری کیا کہ گنے ہوئے سانس ہیں, اور ہر وہ سانس زندہ ہے. مفہوم اس کا یہ ہے جو اللہ کی یاد میں ہے, اور جو اللہ کی یاد میں نہیں ہے وہ سانس مردہ ہے, مرا ہوا ہے, سانس زندہ ہی نہیں ہے. تو شروع میں جب آدمی کہتا ہے بھائی اتنا کیسے اللہ کو یاد کروں گا, وہ سر ایک تسبیح سے شروع کر لیں تو 4 سے بڑھتی ہے, پھر چاکے کھلتے رہے نا سر. جب بندے کو سمجھ آ جائے نا, یہ وہ سیکرٹس ہیں جو ایکسپیرینشل پروسیس میں سے گزرے بغیر آپ کو سمجھ نہیں آ سکتا. تسبیح کرنے والے کا ٹائم نہیں ضائع ہو سکتا. بیٹھ گئے ٹرین پہ, ٹرین کے انتظار میں بیٹھ گئے, اسٹیشن پہ بیٹھے ہوئے, ٹرین آئے گی 2 گھنٹے بعد. پاکستان ہے, کسی ٹائم بھی آ سکتی ہے. دل کرے آ جائے, نہ دل کرے نہ آئے, آپ کیا کر لیں گے, کیا اکھاڑ لیں گے. اب ایک بندے کی چل رہی تسبیح, اسے پتا ہے میں نے اپنی 50 تسبیحوں میں سے پوری کرنی, اس کی تو لاٹری لگ گئی ہے. ٹائم مل گیا اسے, ٹائم ملا. دماغ نہیں سوچنا نا, وہ دوسرے کا بھی سوچی جا رہا ہے, اس کا بھی سوچی جا رہا ہے, وہ اپنی تسبیح کر رہا ہے. وہ بندہ کہاں کھڑا ہے اور تسبیح کے بغیر والا کہاں کھڑا ہے. تسبیح کے بغیر والے کا ٹائم جل رہا ہے, اس کے وقت کو آگ لگی ہوئی ہے. یہ ہمارے وقت کی مثال تو ایسی ہے کہ جیسے ایک بمب ہے اور اس کے فیتا لگا ہوا ہے اور اس کو آگ لگی ہے, وہ پھٹنے والا ہی ہے. ایسے ہی ہے نا ہمارا وقت. بالکل. اب ایک تسبیح والا ہے, اس کا ٹائم کہاں پہ ویسٹ ہو رہا ہے, کہیں پہ بھی نہیں. وہ تو تسبیح کر رہا ہے, وہ تسبیح کر رہا ہے. تسبیح سے زیادہ وقت کہاں لگایا جائے بھائی. تسبیح سے زیادہ کام کون سا ہے, اللہ کے ذکر سے زیادہ کام کون سا ہے کرنے والا. کوئی کام وہ سب سے ضروری کام کر رہا ہے, اور اس ضروری کام کے اندر وہ اپنے سارے کام کر سکتا ہے. نہ وضو کی قید ہے, نہ سوچ کی قید ہے, نہ آنکھوں کی قید ہے, نہ کمروں میں بیٹھنے کی قید ہے, نہ مسجدوں میں جانے کی. آزاد ہو گئے آپ, عبادت جاری ہو گئی آپ کی, عبادت آپ کی چل گئی. سر فرشتوں کی عبادت دے دی انسان کو, اور کیا چاہیے تھا. نام ملتی نا تسبیح, ذکر اللہ کا نام ملتا تو میں دیکھتا وضو کیے بغیر, پاک ہوئے بغیر اللہ کا نام لینے کی ہمت کس میں ہے. ہم ناپاک ہیں, اس لیے ہمیں پاک ہونا پڑتا ہے. یہ ہماری بیسکس ہیں, آرگینزم ہے, باڈی ہے, تقاضے ہیں, کچھ نہیں کیا جا سکتا. اور کوئی ایک طرح کی ناپاکی ہے ہمارے اندر, زبان کی, آنکھ کی, کان کی, جسم کی, پتہ نہیں ذہن کی, سوچ کی, دل کی, پتہ نہیں کیا 1000 طرح کی تو ناپاکیاں ہمیں لپیٹ کے رکھتی ہیں. تو اللہ نے رحم کیا, پتا تھا کہ کس جیل میں پھینکنے لگاؤں اس کو, تو کہا کہ کچھ نہیں, تو بس تو فری ہے, یاد کر. اور لوگ نہیں کر رہے, اور میں حیران ہو جاتا ہوں کہ لوگ نہیں کر رہے. اس لیے جس نے اللہ کو پہچاننا ہے, جس نے اپنے آپ کو پہچاننا ہے, جس نے تصوف کو جاننا ہے, روحانیت میں جاننا ہے, بھاڑ میں جائیں, جس بھی چیز میں جانا ہے, تسبیح پکڑ لے. پہلے اللہ کا نام آیا, اسلام کا نام آیا, اللہ کی محبت کا نام آیا, اور اگر تسبیح نہ آئی تو کچھ بھی نہیں آیا, کچھ بھی نہیں آیا. سر یہ سرنڈر ہے. اس تسبیح کے علاوہ جتنی بھی آپ اس کا معجزہ دیکھیں کہ صرف سوچنے کی بات ہے, آبزرو کریں گے تو سارا کچھ نظر آنا شروع ہو جائے گا. اس تسبیح کے سوا جتنی بھی ریپیٹیشن ہے ہماری لائف میں, ہیبٹ فارمنگ ہے, ہم ریپیٹ کرنا چاہ رہے ہیں, ہم کسی بھی چیز کو دہراتے ہیں, ہمیں عادت ہو جاتی ہے, وہ ساری ہمارے مائنڈ کو ڈل کرتی ہے جناب. تسبیح نہیں کرتی آپ کے مائنڈ کو ڈل. تو قصہ مختصر, بہت لمبی ہوگی ویڈیو. میں تسبیح کے اوپر ڈیمانڈ بھی بہت زیادہ تھی ویڈیو کی, اور میں ابھی بھی بولنا چاہ رہا ہوں مزید تسبیح کے اوپر, لیکن بات وہی ہے کہ پھر ریکمینڈڈ نہیں ہوتا اتنا زیادہ, لوگ ڈائجسٹ بھی نہیں کر سکتے. جو تسبیح کرے گا اس کو ڈپریشن نہیں آئے گا. واپس موضوع کو میں جہاں سے ٹوٹا تھا وہیں سے جوڑتا ہوں کہ ڈپریشن نہیں آئے گا, ٹینشن آئے گی, انگزائٹیوں میں رہ لے گا, ڈپریشن میں نہیں جائے گا. یعنی کہ پاگل نہیں ہوگا. اللہ آپ کو ہارنے نہیں دے گا, آپ کی عقل کو معاف نہیں ہونے دے گا, زائل نہیں ہونے دے گا, آپ کی عقل کو سلب نہیں کرے گا. وہ ہو جاتا ہے نا بوڑھے بابے 4 پہ لیٹے تھے, وہ نہیں ہونے دے گا. اس سے زیادہ کھل کے کیا بتائیں. آپ گزرتے جائیں گے اور آپ نکلتے چلے جائیں گے. زندگی کی دوڑ سے شیطانوں کے ہاتھوں میں اچک نہیں لیا جائے گا, سیکیور رکھا جائے گا. ہاں باقی کام کرنا پڑے گا اپنے نفس کے اوپر. اگر پرائرٹیز ڈیفائن نہیں کرتا, اگر اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی کوشش جاری نہیں ہے, اپنی سی کوشش جو مقدور بھر اللہ تعالیٰ نے اس کو توفیق عطا فرمائی ہے, اس کے حساب سے اگر کوتاہی کرے گا تو پنشمنٹ تو آئے گی. وہ تو سسٹم ہے دنیا کا, ایکشن کا ری ایکشن ہے. اللہ کی فطرت میں, اللہ کے کلمات میں تو تبدیلی ہے ہی نہیں ہے. دنیا تو رولز پہ چلتی ہے نا, وہ آئے گی. لیکن ایک راز یہ ہے کہ بچا لیا جائے.